طرح کرنا ہے ٹھیک ہے اسی طرح بیوی سے جمع کی حرمت صرف روزے کی حالت میں ہے یاد رکھیے روزے کی راتوں میں یہ حرمت نہیں ہے یہ صرف روزے کی حالت میں دن کا ہے رات میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے رات میں مرد اور عورت میاں بیوی ایک دوسرے کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اس میں انشاء اللہ العزیز کوئی مسئلہ نہیں ہے اور کسی کا بھی اس معاملے میں اختلاف نہیں آتا ٹھیک ہے السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں جزاک اللہ